माँ को बेच रहे, बीवियों को बेच रहे, बहन को बेच रहे, क्या हो रहा है? और कहते हैं मॉडर्न हो गए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैरियत से होंगे और ठीक ठाक होंगे। दोस्तों, डॉक्टर जाकिर नायक साहब ने एक बयान दिया था जिसके अंदर उन्होंने कहा कि अगर कोई बंदा औरत को 20 मिनट तक देखता रहे, उसके ख्याल में कोई हलचल पैदा ना हो, वो शख्स ज़हनी तौर पर बीमार है, उसको डॉक्टर को दिखाना चाहिए, वो अपना इलाज डॉक्टर से करवाए। इस बयान के बाद इकरारुल हसन ने डॉक्टर जाकिर नायक साहब के खिलाफ पूरे 11 मिनट का एक वीडियो क्लिप रिकॉर्ड किया और उसको सोशल मीडिया पर शेयर कर दिया, जिस पर लोगों ने उसको बुरा तासुब दिया और लोगों ने उसको तनकीद का निशाना बनाया। सुनने में आया है कि वो क्लिप उसको डिलीट करना पड़ा। इसके बाद डॉक्टर जाकिर नायक साहब ने इकरारुल हसन को इस सवाल के मुतालिक तफसीली जवाब दिया। तो आइए इस क्लिप के अंदर मैं आप हजरात को दिखाता हूँ। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप हजरात को वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। आज हम देखते हैं कि दुनिया में कितनी बेपर्दगी है, न्यूडिटी है, ऑब्सिनिटी है, नंगापन है। कुरान मजीद में इसका हल है, हिजाब। लेकिन अल्लाह ताला खवातीन के हिजाब के पहले कुरान मजीद में मर्दों का हिजाब बयान करते। खवातीन के हिजाब के एक आयत पहले मर्दों का हिजाब का जिक्र करता है अल्लाह ताला। सूरह नूर सूरा नंबर 24 आयत नंबर 30। कहो मोमिन मर्द से कि वो अपनी नजर नीचे कर ले। कहो मोमिन मर्द से, मुसलमान मर्द से, क्या वो अपनी नजर नीचे करे तो क्या वो महफूज रहे। नजर नीचे करना मतलब अगर आप कोई भी खातून, कोई भी लड़की को देखते हैं और अगर आपका दिमाग भटकता है तो आपको गुज़े बसर करना चाहिए, गुज़े बसर करना चाहिए। एक मुस्लिम था जो एक लड़कियों को देख के घूर रहा था, तो उसके दोस्त ने कहा, आप क्या कर रहे हैं, लड़की को घूरना हराम है। तो उसने कहा, हमारे रसूल आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि पहली नजर माफ है, दूसरी हराम है। मैंने तो आधी नजर भी पूरी नहीं किया। उसका मतलब यह नहीं कि आप लड़की को 3 मिनट बिना पल के झपके देखो, विदाउट ब्लिंकिंग द आइज, और बोलो मेरी नजर ही पूरी नहीं हुई। अल्लाह के रसूल का कहना यह था, अगर अनजाने में नारे तकबीर, नारे तकबीर। वो जो सामने लोग खड़े हैं उनसे मेरी दरखास्त है, बैठ जाएं, बैठ जाएं, जरा हजरत का बयान हो रहा है, बैठ जाएं सब पीछे। अल्लाह के रसूल के मानी ये थी कि अगर अनजाने में आप कोई लड़की को देखेंगे तो नजर नीचे करो, दूसरी बार मत देखो। उसका मतलब नहीं कि एक लड़की को 3 मिनट बिना पल के झपका है, विदाउट देखो बोलो कि नजर पूरी नहीं हुई। उसके बाद आता है खवातीन का हिजाब, कि कहो मोमिना से, मुस्लिमा से कि अपनी नजर नीचे करो और अपने पल्लू को, अपने हेड कवरिंग को अपने छाती पे डालो और अपनी जीनत को महफूज करो। सिर्फ अपने शोहर, अपने वालिद, अपने बेटों और एक लंबी फरिश्त है महरम की। तो महरम के अलावा गैर महरम के सामने आपको हिजाब करना जरूरी है। और सूरह आज़ाब में सूरा नंबर 33 आयत नंबर 59 में कहा गया है कि जब भी, यहां आयत मिल गया, ए नबी कह दो अपनी बीवियों से, अपनी बेटियों से और मुसलमान औरत से कि जब भी वो बाहर जाएंगी तो जिल्बाब पहने। जिल्बाब होता है ओवरक्लोक, कुछ लोग कहते हैं कोट, कुछ लोग कहते हैं अबाया, अरबी में जिल्बाब। तो क्या एकदम ढीला होना चाहिए ताकि आपको कोई छेड़ेगा नहीं। जिल्बाब पहनो तो लोग जानेंगे कि आप एक
ایسی خاتون ہے جو عزت والی ہے اور آپ کو کوئی چھیڑے گا نہیں. اور شریعت میں قرآن اور حدیث کی روشنی میں 6 چیزیں ہیں حجاب کے بعد. نمبر 1 ایکسٹینٹ. ایکسٹینٹ مطلب کتنا حصہ آپ کے بدن کا چھپا ہونا چاہیے. مرد کے لیے ہے ناف سے لے کے گھٹنے تک. عورت کے لیے پورا جسم ڈھکا ہونا چاہیے. صرف وہ چیز چہرہ اور ہاتھ کھلا ہو سکتا ہے. کچھ علماء کہتے ہیں یہ بھی چھپا ہونا چاہیے. لیکن یہ تو سب مانتے ہیں, اختلاف ہے چہرے پہ اور ہاتھ پہ. باقی جسم پہ نہیں, تو باقی پورا جسم چھپا ہونا چاہیے, صرف چہرہ اور ہاتھ چھوڑ کے. دوسرا, باقی 5 جو نقطے ہیں وہ خواتین اور مرد میں یکساں ہے. دوسرا نقطہ, کپڑے اتنے چست نہیں ہونا چاہیے تاکہ آپ کے جسم کا ڈھانچہ دکھ سکے, آپ کے جسم کے کنٹور نہ دکھ سکے. تیسرا نمبر, کپڑے اتنے پتلے نہیں ہونا چاہیے تاکہ اس کے تھرو آپ دیکھ سکے. چوتھا نمبر, کپڑے اتنے بھڑکیلے نہیں ہونا چاہیے, چمک دھمک, تاکہ دوسرے کو اٹریکٹ کر سکے. آپ پہن رہے ابایا لیکن اس کے اوپر سیکوینس ہے, ہر قدم پہ چھپک چھپک لائٹ آتی ہے اپنے چہرے پہ, روشنی. تو حجاب کا مقصد ہی کیا ہے نا, ڈھیلے ہے. آپ کا حجاب اتنا بھڑکیلا ہے, کلر فلورسنٹ کلر, اور اس کے اوپر سیکوینس ہے, جیسا لائٹ پڑی تو آنکھ پہ آتی ہے. 5واں نقطہ, کپڑے دوسرے مذہب کے نہیں ہونا چاہیے. آپ صلیب نہیں پہن سکتے. صلیب عیسائی کی نشانی ہے, ٹائی عیسائی کی نشانی نہیں ہے, نہیں تو میں نہیں پہنتا تھا. وہ لوگ کو غلط فہمی ہے. آپ انسائکلوپیڈیا بریٹانیکا پڑھیں گے تو لکھا ہے ٹائی, کیونکہ جو ملک میں بہت ٹھنڈی ہوتی تھی تو وہ باندھنے کے لیے ٹائی پہنتے تھے. آپ اگر جائیں گے, کوئی کہیں بھی بائبل میں نہیں لکھا ہے کہ ٹائی صلیب کی نشانی ہے. آپ پادری کا فوٹو دیکھیے, پادری کیا پہنتے, توپ پہنتے, توپ جیسا, ٹائی نہیں پہنتے. یہ کچھ مسلمان کو غلط فہمی ہے. تو کوئی بھی کام کے لیے, صحیح کام کے لیے حرام تو کر نہیں سکتے, آپ کتنے بھی بڑے دائی ہو. تو میں پہنتا ہوں کیونکہ غیر مسلمان کو متاثر کرنے کے لیے. کون سا جوکر ہے یہ, ٹائی سوٹ ٹوپی ڈھکنے کے اوپر فرض ہے یا سنت ہے, اختلاف ہے. لیکن کوئی بھی یہ نہیں کہتا ہے کہ مستحب نہیں ہے. ادھر مستحب یا فرض, میں سمجھتا ہوں فرض ہے. امام ادھابی کہتے ہیں گناہ کبیرہ ہے, لیکن چاروں ائمہ کہتے کہ مستحب ہے, سنت ہے, جو بھی ہے. میں کوٹ ٹائپ پہنوں لیکن میرے ٹراؤزر میرے پینٹ ٹھکنوں کے اوپر ہے. سر کو ڈھانکنا سنت ہے, ٹائی کو پہننا مباح مطلب آپشنل. تو 5واں نقطہ ہے, وہ نشانی مت پہنو جو غیر مذہب کی نشانی ہے, صلیب, ٹیکا. اور آخری ہے, آپ دوسرے جنس کے کپڑے مت پہنو, مرد عورت کے کپڑے نہیں پہننا چاہیے, عورت مرد کے. یہ 6 ہے. اگر اس کا احترام کریں گے تو پوری پورنوگرافی اور پورے یہ ننگا پن دنیا سے نکل جائے گا. افسوس کی بات ہے کہ ہم کئی بار مسلم معاشرے میں دیکھتے ہیں, جب میں تقریر کرتا ہوں تو ہندو جو میری تقریر کو دیکھتے ہیں, جب مجھ سے ملنے آتے ہیں تو احترام کرتے ہیں. وہ عام طور پہ حجاب نہیں کرتے لیکن اپنا دوپٹہ سر پہ لیتے اور میرے سے دور رہتے ہیں, کیونکہ جانتے ہیں کہ میں جب تقریر کرتا ہوں کہتا ہوں دے شوڈ بی نو انٹرمنگلنگ. لیکن افسوس کی بات ہے کئی مسلم معاشرے میں تو مسلمان خواتین مجھ سے بات کرتی ہے, بولتی ہے میرے فین ہے, لیکن میرے پہ چڑھ جاتی ہے. چڑھ جاتی مطلب میں چڑھنے دیتا ہوں, ایک دم آگے رہے, رکو, میں پیچھے جاتا ہوں, ایک دم دیوال آ جاتے. ارے بھائی کیا کر رہے آپ, چڑھ جاتی ہے. خالی یہ مہر ہے, میں تو چھونے بھی نہیں دیتا ہوں بھائی, لیکن میرے قریب آتی ہے. جب بھی جیسا بھی 2-3 میٹر سے کم ہوتا ہے تو میں اور پیچھے جاتا ہوں. ڈسٹینس ہونا چاہیے نا.
ہم دیکھتے ہمارے معاشرے میں قرآن پڑھتے لیکن حجاب پہ عمل ہی نہیں کرتے. یہ جو حجاب ہے یہ ایک پوائنٹ ہے حجاب کا, یہ 6 نقطے ہیں, یہ 6 نقطے ہیں. یہ کپڑے کے حجاب کے بارے میں آپ کس طریقے سے بات کرتے وہ بھی حجاب میں آتا ہے, کس طریقے آپ چلتے وہ بھی حجاب میں آتا ہے, سب حجاب میں آتا ہے. صرف کپڑے حجاب میں نہیں آتا ہے. افسوس کی بات ہے جب مسلم معاشرے میں جاتے ہیں تو انہیں حجاب کی تہذیب نے, میں جاتا ہوں کئی مسلمان تاجر, ان کی سیکریٹری خاتون. کیوں؟ وہ کام کرنے میں بہت اچھا ہے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں اگر آپ ایک کمرے میں ایک مرد اور عورت نامحرم ہیں تو تیسرا انسان شیطان ہے. آپ کی سیکریٹری کو آپ نوٹ دیں گے نا, کیا مرد مر گئے کیا دنیا کے؟ اپنے ریسیپشن پہ خاتون کو رکھتے. کیوں رکھتے؟ اٹریکٹ کر سکے. اٹریکٹ, میں مانتا ہوں جو بولتے بالکل صحیح ہے. لڑکی کو رکھیں گے تو بھائی چمک دھمک کے کوئی بھی آ جائے گا نا. اس لیے ایروپلین میں ایئر ہوسٹس ہوتے ہیں نا, اٹریکٹ کرنے کے لیے. کیوں؟ یہ آپ کو اٹریکٹ کر رہے جہنم کی طرف. آپ کو اللہ پہ بھروسہ ہی نہیں, لیڈی سیکریٹری رکھتے, لیڈی ریسیپشنسٹ رکھتے. خواتین اگر کام کرنا چاہتے وہ ایسا کام ہونا چاہیے جو شریعت کے خلاف نہیں ہے, اور علیحدہ ہونا چاہیے. لیڈی سیکشن بالکل الگ. There should be no intermingling of jinns. انٹرمنگلنگ ہونا ہی نہیں چاہیے. انٹرمنگلنگ ہوئے گا تو فتنہ ہوں گی. آپ اگر خوبصورت سیکریٹری کو رکھیں گے اور آپ ان کو ڈکٹیٹ کریں گے, آپ کے دماغ میں کچھ نہیں ہوگا تو آپ کو ڈاکٹر کی ضرورت ہے. آپ کو کچھ بیماری ہے, آپ خوبصورت سیکریٹری رکھتے, اس کو ڈکٹیٹ کرتے, پھر بولتے ذرا لیٹ ہو گیا, لیٹ رکو, وہ رکیں گی. آپ ان کے مالک ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ اسراء میں, سورہ نمبر 17 آیت نمبر 31 میں, زنا کے قریب بھی مت آؤ. زنا تو حرام میں لکھا ہے, زنا کے قریب بھی مت آؤ. آج ہم دیکھتے دنیا میں زنا, ایڈلٹری, فورنیکیشن عام ہے. امریکہ میں ایک شخص 8 عورت کے ساتھ سوتا ہے شادی کرنے کے پہلے. ایوریج. شادی کرنے کے بعد کتنے لڑکیوں سے سوتا ہے وہ لکھا نہیں. ایوریج ایک مرد امریکہ میں, ایوریج مطلب ایوریج ہے, چاہے مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو. ایک پی ایچ ڈی ریسرچ ہوا تھا مسلمانوں کے بارے میں, کہوں گا نہیں میں, وہ بھی ہاں یہ 8 سے کم ہے لیکن ہاں یہ آپ جس معاشرے میں رہیں گے وہ معاشرے کو نقل کریں گے. ایوریج ایک مرد امریکن یو ایس اے میں 8 عورتوں کے ساتھ سوتا ہے شادی کرنے کے پہلے. شادی کرنے کے بعد کتنے کے ساتھ سوتا وہ سروے میں نہیں لکھا ہے. زنا, ایڈلٹری, فورنیکیشن. شادی کے پہلے زنا کرو تو انگلش میں بولتے فورنیکیشن, شادی کے بعد کرو تو بولتے ایڈلٹری. قرآن مجید میں سورہ اسراء سورہ نمبر 17 آیت نمبر 31 میں لکھا ہے آپ زنا کے قریب مت آؤ. زنا کے قریب مطلب, ابھی میں کہوں گا ایک لڑکی فون کرتی ہے اور ہم جانتے ہیں کہ آواز اورا میں نہیں آتی. آواز خاتون کی آواز جو ہے وہ اورا میں نہیں آتی. تو خاتون فون کرتی ہے تو میں بات کرتا ہوں, 2 بار فون کرتی, 3 بار فون کرتی, پھر اچھے آواز میں بات کرتی. ارے لڑکی سے بات کرنا کیا ہے, نو پرابلم. پھر بولتی چلو چائے کے لیے باہر جائیں گے. چائے کے لیے کیا پرابلم, نو پرابلم, ہم زنا تھوڑی کر رہے, چائے کے لیے. پھر 2-3 بار چائے کے لیے جائیں گے, میکڈونلڈ میں جائیں گے, کینٹکی فرائڈ چکن میں جائیں گے, اسٹاربکس میں. بعد میں بولیں گے رات کو کھانے پہ جائیں گے, رات میں کھانے کے لیے, حرام تھوڑی ہے.
उसके बाद होटल में साथ में सोएंगे। इसे कहते खुतवात शैतान। पहले शैतान जानता है कि आप अच्छे मुसलमान हैं तो टेलीफोन पे बात करना, टेलीफोन पे खातून से बात करना तो हराम नहीं, लेकिन बेबुनियाद बात करना। अल्लाह फरमाते कुरान मजीद में सूरह आज़ाब में सूरा नंबर 33, अल्लाह के रसूल के बीवियां से, हमारे उम्महातुल मोमिनीन से अल्लाह ताला फरमाते आपकी आवाज बी कंप्लेसेंट इन योर वॉइस, मतलब आवाज को आप ज्यादा खूबसूरत मत बनाओ, नहीं तो उस आदमी जिसके दिल में बीमारी है वो गलत सोचेगा। किससे कह रहे? उम्महातुल मोमिनीन से। अल्लाह ताला फरमाते हमारे अल्लाह के आखिरी नबी के बीवियों से कहते हैं, यानी अगर हाईएस्ट किसका अगर औहदा है खवातीन में वो उम्महातुल मोमिनीन का है। अल्लाह ताला फरमाते बी कंप्लेसेंट इन योर वॉइस, अपनी आवाज पे ध्यान दो, मतलब ज्यादा खूबसूरती मत करो। अगर ज्यादा हेलो हाउ आर यू, आई एम वेरी फाइन, आप कैसे हो, मैं तो बहुत अच्छी हूं। अच्छा आपने ये पिक्चर देखी अमिताभ बच्चन का? हमने देखा। अभी क्या जरूरत है आपको बात करने? बात करना हराम नहीं, लेकिन जब बात करते तो ज्यादा कंप्लेसेंट मत हो, मतलब ज्यादा खूबसूरत से बात करेंगे तो क्या होगा? अल्लाह फरमाते सूरह रूम में सूरा नंबर 30 आयत नंबर 21 में, अल्लाह ने मर्द और औरत के बीच में मोहब्बत डाली। मर्द और औरत मतलब बीवी और शोहर के, लेकिन अब बीवी शोहर ने फिर भी मोहब्बत आ जाती है तो ये हराम मोहब्बत है, खुतवा तो शैतान। तो सेक्रेटरी रखेंगे, बहाना चाहिए भाई अच्छी है वो, क्या जरूरत है? मर्द क्या मर गए? तो ये सब हिजाब के खिलाफ है, सिर्फ कपड़े पहनना नहीं। तो हम देखते हैं, हम आमतौर पे इश्तिहार लो, लोग जाकिर भाई क्यों आप बोलते हैं यूट्यूब के एडवर्टीजमेंट हराम है? क्योंकि उसके अंदर ऐड हराम है। 75% हैंड के अंदर आप देखेंगे खवातीन है, मोटरसाइकिल ऐड में खातून है, गाड़ी की ऐड में खातून है। मुझे किसने कहा BMW के ऐड के अंदर एक लड़की खड़ी है बिकिनी में और उस पर लिखेला टेस्ट ड्राइव हर नाउ, उसे अभी चखो। किसको? गाड़ी को या लड़की को? क्या हो रहा है? हम हमारे मां को बेच रहे, बीवियों को बेच रहे, बहन को बेच रहे, क्या हो रहा है? और कहते हैं मॉडर्न हो गए। तो दोस्तों ये थी डॉक्टर जाकिर नायक साहब की आज की वीडियो। माशाअल्लाह अल्लाह ताला ने डॉक्टर जाकिर नायक साहब को क्या ही कमाल दर्जे का इल्म दिया है। हर मुश्किल बात को, हर मुश्किल सवाल को बहुत ही अच्छे तरीके से हैंडल करते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला डॉक्टर जाकिर नायक साहब की उम्र में और इल्म में इजाफा फरमाए और उनको तादेर तक सलामत रखे। दोस्तों अगर आप हजरात को वीडियो अच्छी लगी हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ताकि हर आने वाली डॉक्टर जाकिर नायक साहब की वीडियो आप हजरात बआसानी से अपने मोबाइल फ़ोन पर देख सकें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, फ़िलहाल के लिए अल्लाह हाफिज़।